नवंबर के महीने में इनके बारे में इमरान खान के बारे में पेशगोई लिखी थी और कहा था कि ये अगर एशिया के बड़े लीडर बनना चाहते हैं तो ये 17 नवंबर से पहले पाकिस्तान छोड़कर किसी मुल्क में चले जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर है आपकी खिदमत में टावर न्यूज़ पॉडकास्ट के एक मुनफरद दिलचस्प और एपिसोड के साथ। आज हमारे साथ मौजूद हैं माहिर अदाद जवेद जी साहब, हमें बताइएगा ये जो सूरत हाल जारी इसके मतलब हम आपसे पूछते हैं जी। जमात इस्लामी ईद के बाद एक APC का एक इजलास बुलाने जा रही है, इसके मतलब आप क्या कहना चाहेंगे? इसके बारे में जी मैं ये कहूँगा कि ये बहुत अच्छी सोच है। जमात इस्लामी के जो सरबराह साजुल हक साहब हैं वो शुरू से बड़े पुरअमन और अवाम के लिए और अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए दर्द रखते हैं और मुझे बड़ी खुशी हुई है। लेकिन एक इल्म जो है वो इल्म जो एक हकीकत है, क्योंकि APC बुलाएंगे वो इकट्ठे शायद बैठ भी जाएंगे, लेकिन इनका इकट्ठे बैठने का जो रिज़ल्ट है ना वो बेहतर नहीं होगा, अच्छा रिज़ल्ट नहीं आएगा। जो साजुल हक साहब का मकसद है उस मकसद में कुछ कामयाबी नज़र नहीं आ रही। मैं कहता हूँ कि ये मेरी जो इल्मुल-दाद से हवाले से मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं ये कहता हूँ कि मेरी ये बात झूठी हो जाए और ये APC जो है ये कामयाब हो जाए। ठीक। अच्छा जवेद साहब, ये भी बताइएगा कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब का वज़ीर आला पंजाब वो कह रहे हैं जी हमें ये वफादारी की सदात दी जा रही है इमरान खान के साथ और हम पर झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं, क्या ये वाकई सही बात है? इसके बारे में जी मैं ये कहूँगा, क्योंकि मैंने हर बात इल्मुल-दाद के हवाले से ही करनी है, तो इनके बारे में मैंने पहले भी लिखा हुआ है और पहले चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में जो कुछ मैंने कहा वो हकीकत सच हुआ। जब ये पहली दफ़ा वज़ीर आला पंजाब बने थे तो मैंने उस वक्त ये लिखा था, अपनी पेशगोई में कहा था कि परवेज़ इलाही पंजाब के लिए इतने बेहतर साबित होंगे कि वो इतनी अच्छे काम करेंगे, इतनी तरक्की करेंगे कि एक बड़ी किताब लिखना पड़ेगी। और ये जो बात मैंने कही थी ये आवाम के सामने है। फिर इसी तरह दूसरी दफ़ा जब ये वज़ीर आला पंजाब बने हैं तो आपने देखा है कि बड़ी तेज़ी के साथ इन्होंने काम किए हैं। और तेज़ी के साथ इन्होंने क्यों किए हैं? इनको पता था कि काम ज़्यादा है और वक्त बहुत कम है, तो इसलिए ये जो कह रहे हैं कि हमें वफ़ादारी की, इमरान खान के साथ वफ़ादारी की सज़ा मिल रही है, तो ये याद रखें कि कुछ नाम ऐसे होते हैं कि वो इल्मुल-दाद के हवाले से इंसान का पता चल सकता है कि इस नाम से हम चलते हैं तो हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ेगा, या इस नाम से हम चलते हैं तो हमें कुछ फ़ायदा होगा। तो इसलिए इमरान खान साहब के नाम का अदद एक अदद है और परवेज़ इलाही के नाम का अदद 9 है। और इनका इकट्ठे चलना जो है ये है कि इनके लिए मसाइल ही रहेंगे। तो इमरान खान और परवेज़ इलाही का इकट्ठे चलना इनके लिए मसाइल ही रहेंगे। काश कि वो मसाइल जो हैं ये अवाम के लिए उठाते हैं, मसाइल का सामना करते हैं, तो ये अच्छी बात है। लेकिन मैं परवेज़ इलाही साहब से ये कहूँगा कि आप इतनी जल्दी ना भी घबराएं, क्योंकि अभी आपको 20 जनवरी 2024 तक मज़ीद अभी मसाइल का सामना करना पड़ेगा। और मैं ये समझता हूँ कि आप गुजरात के नाम को रोशन करेंगे वहाँ के लोगों को कि परवेज़ इलाही साहब अगर चले हैं साथ तो चाहे मसाइल हैं चाहे जो कुछ भी है वो साथ चल रहे हैं। तो मैं आपको कहूँगा कि आपने साथ चलना है, पीछे नहीं हटना। अच्छा जी साहब, ये भी अक्सर खबरें सुनने में आ रही हैं 27 रमज़ान के बाद या ईद वाले दिन जो ज़मान पार्क है नई यलगार और नए मनसूबे बनाए जा रहे हैं इमरान के घर के ऊपर, ये उनको यलगार नई तैयार की जा रही है, नए केसेस तैयार किए जा रहे हैं, तो क्या ये वाकई हकीकत है जी? ये जी हकीकत इससे भी ज़्यादा आगे है, क्योंकि इल्मुल-दाद एक ऐसा इल्म है कि जो गहराई तक इसकी नज़र जाती है। तो मैंने नवंबर के महीने में ये इनके बारे में इमरान खान के बारे में पेशगोई लिखी थी और कहा था कि ये अगर एशिया के बड़े लीडर बनना चाहते हैं तो ये 17 नवंबर से पहले पाकिस्तान छोड़कर किसी मुल्क में चले जाएं और 2024 के एंड पर पाकिस्तान आने का ऐलान करें। और मैंने ये लिखा था कि जैसे बेनज़ीर का एक रिकॉर्ड तोड़ 10 लाख लोगों ने लाहौर में उनका इस्तकबाल किया था,
اور اگر یہ میرے عمل پر میرے مشورے پر یہ عمل کرتے ہیں تو یہ کہہ لیں کہ یہ بے نظیر کا ریکارڈ توڑ سکتے ہیں. اور میں نے ان کو کیوں کہا تھا کہ آپ 17 نومبر سے پہلے چلے جائیں، کیونکہ 2023 جو تھا نا، میں نے لکھا تھا، کہا تھا کہ ان کے لیے مشکل ترین، ان کی سیاسی زندگی کا مشکل ترین وقت ہوگا. اور میں نے بعد میں یہ لکھا تھا کہ اگر یہ ملک چھوڑ کر نہیں جاتے تو پھر لگ پتہ جائے گا. تو پھر میں یہی کہوں گا کہ میں ان کو بڑا لائک کرتا ہوں، اور اگر یہ ایسا کریں گے تو یہ جو آگے آنے والے مسائل ہیں، ان کے لیے مشکلات ہیں، عوام بھی دیکھے گی، آپ بھی دیکھیں گے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ عوام جو دیکھنے والے وہ آپ کہیں گے ہاں جی اگر واقعی یہ 2023 میں پاکستان سے باہر چلے جاتے تو ان کے لیے زیادہ بہتر ہوتا، کیونکہ باہر جانا، لیڈر باہر جاتے ہیں تو یہ کوئی ان کی کوئی یہ نہیں کہ کوئی انسلٹ والی بات تھی. اچھا یہ بھی بتائیے گا گوجرانوالہ ڈویژن میں کیا ہونے والا ہے؟ گوجرانوالہ کے حالات بتانے سے پہلے میں یہ کہوں گا جی 19 مارچ سے لے کے 17 اپریل اس میں وہ جرائم حادثے نہیں ہوئے جو آج سے 19 مئی تک جرائم حادثات کی جو رفتار ہے وہ تیز ہوگی. تو میں عوام کو، گوجرانوالہ ڈویژن کی عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو گوجرانوالہ کے جناب RPO ڈاکٹر حیدر اشرف صاحب ہیں، علم و اعداد کے حوالے سے ان کے نام کا عدد ہے 6، اور ان کی شخصیت میں پھر کبھی بات تفصیل سے کریں گے. ان کی شخصیت اس طرح کی ہے کہ یہ بچپن سے لے کے آج تک یہ کبھی بھی کسی کے ساتھ ناانصافی، زیادتی نہ ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں، نہ انہوں نے کبھی کسی سے کی ہے. ان کے سامنے 2 بندے ہیں نا، اگر ایک امیر ہے اور ایک غریب ہے، اور یہ ہمیشہ یہ غریب کا ساتھ دیتے ہیں. تو یہ جو جرائم پیشہ لوگ ہیں، یاد رکھیں کہ یہ RPO جناب ڈاکٹر حیدر اشرف یہ سمجھ لیں کہ یہ ظالموں کے لیے، جرائم پیشہ لوگوں کے لیے ایک ننگی تلوار ثابت ہوں گے، اور گوجرانوالہ ڈویژن کی عوام کے لیے پھولوں کا ہار ثابت ہوں گے. اور ڈویژن گوجرانوالہ کے لیے 19 مئی تک عوام جو ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ مل کر جرائم حادثات پر کنٹرول کر سکتے ہیں. اچھا وہ نام میں نے آپ سے کہا تھا وہ 65 ہے، مرد اور خواتین. جی ان کے حالات کے بارے میں بتائیے گا. ان کے بارے میں یہ کہوں گا جی، یہ جو نام میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس میں آگے پیچھے جو بھی نام ہو، جیسا کہ چودھری لکھا جاتا ہے یا آگے کچھ اور لکھا جاتا ہے یا کوئی ذات لکھی جاتی ہے، اس کے اس نام سے تعلق نہیں ہوگا. میں صرف نام بولوں گا، اور آپ لوگوں نے، آپ کے لیے اچھی خبر ہے، گڈ نیوز ہے یہ کہ آپ کے لیے آج سے لے کے 19 مئی تک آپ کا ایک بہترین ٹائم ہے. اور اس سے پہلے جو آپ نے 19 مئی سے 17 اپریل تک جو آپ کا وقت تھا، یہ کچھ مسائل اور ٹینشن میں زیادہ گزرا ہے. اور اب نام یہ ہیں، مرد حضرات کے جو نام ہیں وہ کہہ لیں کہ 45 نام ہیں، 44. ناصر نہیں 45 ہو گئے نا، پھر 20 نام جو ہے وہ خواتین کے ہیں. اچھا 45 ٹھیک ہے. پہلا نام جی ناصر، جہاں-زیب، بشیر، نعیم، شوکت، جاوید، شفیق، گلزار، حمید، احمد، بشیر، عتیق، عاشر، طارق، شہزاد، جمیل، نذیر، اجمل، حنیف، داؤد، عمر، نبیل، زاہد، یونیب، اختر، اظہر، اسد، ظہیر، موسیٰ، اقبال، حسین، احسن، رضا، ثقلین، سہیل، جنید، شاہان، جاذب، سمیر، حمزہ. اور خواتین کے جی یہ نام ہے نرگس، آسیہ، عذرا، زینب، نیلم، گلشن، طاہرہ، ممتاز، عظمیٰ، دیبا، غزالہ، لائبہ، نعیمہ، بشرا، کشور، سمینہ، کوثر، مریم، فریدہ اور صوفیہ. اور آپ نے جی یہ کرنا ہے کہ 19 مئی تک آپ کے کوئی خاص جو پروگرام ہے آپ کوئی اچھی پلاننگ کریں. اور آپ دیکھیں گے کہ اگر میری گزرے وقت کی بات غلط نہیں ہوئی کہ 19 مئی سے 17 اپریل اس میں آپ کی کوئی نہ کوئی مصروفی ٹینشن زیادہ تھی، اور اب 19 مئی تک آپ دیکھیں گے کہ آپ کے لیے کچھ نہ کچھ اچھی خبریں آپ کے سامنے آئیں گی. تو تھینک یو جی. میں ٹاور نیوز کا شکر گزار ہوں
کہ انہوں نے ابھی عوام کے بارے میں مجھ سے بہت سے کچھ پوچھا ہے، کہا ہے کہ آپ کچھ عوام کی دلچسپی کے لیے کچھ بتائیں آنے والے وقت کے بارے میں، کیونکہ سیاستدان تو مجھے انہوں نے کہا پروگرام سے پہلے کہ سیاستدانوں سے تو آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں لیکن وہ تو نہ آپ کی سنتے ہیں، تو ہم نے سوچا کہ ٹاور نیوز کے ساتھ مل کر ہم عوام کو وہ کچھ بتائیں گے جو وہ اپنی ذات کے لیے، اپنی گھریلو زندگی کے لیے بہتر کر سکیں۔ جوید صاحب بہت شکریہ جی، آپ ہمارے آفس میں ہمارے اسٹوڈیو تشریف لائے۔ اب مجھے اجازت دیجیے شجاع الدین مغل کو اور جوید جے ایم جو ہمارے آج بڑے خاص مہمان تھے، انشاءاللہ آئندہ دوبارہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم دوبارہ پھر حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔